برطانوی شاہی جوڑا اسلام آباد میں اپنے اعزاز میں رکھی گئی تقریب میں شرکت کے لیے پہنچا تو شہزادہ ولیم سبز شیروانی پہنے ہوئے تھے۔ یہ خوبصورت شیروانی پاکستان کے کس شہر میں بنائی گئی ہے، کس نے بنائی اور اس کی تیاری میں کتنا عرصہ لگا، اس رپورٹ میں جانتے ہیں۔ رنگ میں سبز، ڈیزائن میں خوبصورت، آستینوں اور دامن پر امبرائڈری، دلکش شیروانی نے شہزادہ ولیم کی شخصیت کو مزید نکھار دیا۔ یہ شیروانی شاہکار ہے کراچی کے معروف ڈیزائنر نعمان عارفین کا، جنہوں نے اسے برطانوی شہزادے کے لیے خصوصی طور پر تیار کیا ہے۔ ڈیزائنر کا کہنا ہے کہ یہ منفرد جامعوار ہے اور شہزادہ ولیم کی ہی خواہش پر ان کے لیے تیار کی گئی ہے۔ میں نے سے پہلے تصویر بھیجی تھی، انہوں نے کہا مجھے اگر آپ بنا کے بھیجیں تو مجھے خوشی ہوگی، تو پھر ہم نے مطلب یہ ہمارے لیے ایک اعزاز کی بات ہے کہ ولیمز نے جو ہے یہ شیروانی کو پسند کیا اور پھر ہم نے اس کو بھیجا اور دے لو اٹ۔ ڈیزائنر نعمان عارفین کے ملبوسات برطانیہ میں بھی بہت مقبول ہیں، یہی وجہ ہے کہ شہزادہ ولیم نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ پر نعمان عارفین سے رابطہ کر کے شیروانی تیار کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ بہت ہی سلیکٹڈ ڈیزائنرز ہیں جو وہاں پر آلریڈی اویلیبل ہیں چیلسی پہ، تو اٹس مجھے اس چیز پہ فخر ہے کہ آئی ایم ون آف اٹ۔ اور وہ جب گئے تو ان کو جب میری چیزیں اور میرا پروڈکٹ پسند آیا تو پھر انہوں نے مجھ سے کوآرڈینیٹ کیا۔ دورہ پاکستان کے دوران برطانوی شہزادے اور شہزادی کی جانب سے مشرقی لباس زیرتن کرنے پر بھی انہیں بے حد پذیرائی مل رہی ہے۔ نہ صرف برطانوی جوڑا پاکستان آیا، یہاں کی ثقافت اور ملبوسات کو بھی خوب سراہا۔ کیمرامین سلمان احمد کے ساتھ فروج ایوراج، ہم نیوز کراچی۔